हुजूर गौस पाक कहते हैं मेरा कदम हर वली की गर्दन पर है। सुभान। किस किस की गर्दन पर है बहुत लंबी होगी, लेकिन जिलाउल खातिर फी मनाकिब अब्दुल कादिर इस किताब के अंदर एक वाकया लिखा है। गौस पाक का कदम, गौसे पाक का कदम किस किस के कंधे पर है, गौस पाक के आगे किस किस ने अपना सर झुकाया है। आइए मैं इस वाक़े को अपने अल्फाज के जामे में पेश करूं तो आपको गौस पाक का मर्तबा पता चले। एक नाम है इश्क व मोहब्बत की तारीख में इमाम इश्क व मोहब्बत का, खैरुत ताबईन का, सैयदुत ताबईन का, यानी सैयदना उवैस करनी का। हजरत उवैस करनी को आप जानते हैं? ये उवैस करनी कौन है? तवज्जो फरमाए, ये हजरत उवैस करनी कौन है? हजरत उवैस करनी का मर्तबा क्या है? अल्लाह के रसूल मुस्तफ़ा जान रहमत गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अली, ए उमर, मेरा ये जुब्बा ले जाना और मेरे उवैस को देना। वो यमन में रहता है, वो करन में रहता है, और उसको ले जाकर के ये जुब्बा देना, और जब वो जुब्बा देना उसको मेरा सलाम कहना, और उससे कहना कि वो जुब्बा पहनने से पहले मेरी उम्मत के लिए दुआ करे। अगर वो दुआ करेगा तो अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श देगा। अब आप हजरत उवैस करनी का मर्तबा थोड़ा मालूम कीजिए कि जिसके पास दुआ करवाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को भेज रहे हैं, अली ये मुर्तजा जैसे सहाबी को, फारूक आजम जैसे सहाबी को भेज रहे हैं। ये अली पाक से उनका मर्तबा बड़ा नहीं है, फारूक आजम से उनका मर्तबा बड़ा नहीं है, रसूल पाक से किसी का मर्तबा बड़ा नहीं है, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम क्यों भेज रहे हैं? इसलिए कि हुजूर के इल्म में यह बात थी कि कभी कोई शख्स तो तकरीर करेगा कि वली के शहर की तरफ या वली के आस्थाने की तरफ सफर करना नाजायज और हराम है, तो हुजूर ने कहा उमर और अली जाओ मदीने से लेके यमन तक के वली की चौखट तक सफर करो, ताकि वली की चौखट तक सफर करना अली और उमर की सुन्नत हो जाए। और फिर अली ये मुर्तजा और मौलाए कायनात सिर्फ अपनी मर्जी से सफर नहीं कर रहे हैं, बल्कि हुजूर के हुक्म से सफर करें। पता चला सफर करके वली तक पहुंचना ये मुस्तफा जाने रहमत का हुक्म है, और दुआ के लिए पहुंच रहे हैं हजरत मौलाए कायनात। अब मुझे तो यहां पर एक रोशनी और मिल रही है, सुभान, एक रोशनी और मिल रही है। हुजूर अपनी नालैन भी भेज सकते थे, सुभान, हुजूर अपनी नालैन, समझ में आई बात? नालैन भी भेज सकते थे, मोए मुबारक भी भेज सकते थे, कोई फूल भी भेज सकते थे। जुब्बा क्यों भेजा? इसलिए कि जुब्बा कपड़ा है और वो जीते जी पहनते हैं, तो इशारा मिल गया। क्या मिला? इशारा कि वली जमीन के ऊपर हो तो उसको पहनने के लिए कपड़े ले जाया करो, और जमीन के अंदर हो तो ओढ़ने के लिए, जमीन के अंदर हो तो ऊपर चढ़ाने के लिए। सुभान अल्लाह, सुभान। हुजूर ने कपड़ा ही तो भेजा ना, सुभान, हुजूर ने कपड़ा भेजा, जुब्बा भेजा, अपना भेजा। ये इशारा, ये लिखी हुई बात नहीं है, ये इशारा मिला है। एक इशारा मिलता है ना, रिवायतों से इशारे मिलते हैं, उसको समझने वाला बात होती है। मुमकिन है कोई इससे इख्तिलाफ करना चाहे तो कर सकता है, कोई बात नहीं है, लेकिन इशारा मिला कि हुजूर ने जुब्बा भेजा। अब यहाँ एक और बात, और दुआ करवाई कि दुआ करना। पता चला कि वली होता ही दुआ करने के लिए, उसकी दुआओं से बिगड़ी बनती है। और हम अल्लाह वालों के पास जाके कहते क्या है, मजार के अंदर हो तो कहते हैं हज़रत दुआ कर दे, आप अल्लाह के मकबूल बंदे हैं, आपकी दुआ से मेरी बिगड़ी बन जाएगी। और उनको अल्लाह का बंदा समझकर उनसे ये कह दे कि आप खुद भी दे दे, तो वो भी दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब डॉक्टर दवा दे सकता है, जब डॉक्टर दवा देता है ये टेबलेट खा लो, फिर आपने मुझे भाई तबीयत कैसी है, कहाँ वो फुला डॉक्टर के पास से दवा ली तो अच्छा हो गया। अच्छा किसने किया? डॉक्टर ने, है अल्लाह ने किया। जरिया कौन बना? डॉक्टर। तो जब डॉक्टर जरिया बन सकता है तो वली जरिया नहीं बन सकता? बेशक, बेशक। डॉक्टर ज्यादा इज्जत वाला है अल्लाह के नजदीक कि वली ज्यादा इज्जत वाला है। तो ये बात समझने की है। आप कहते हैं ये दुनिया की मिसाल दे के मत समझाओ, हम कहते हैं दुनिया की दे के मिसाल समझाना ये अल्लाह की सुन्नत है। जब अल्लाह ने मकड़ी के जाले की मिसाल दी, जब अल्लाह ने मच्छर और मक्खी की मिसाल दी तो काफिर कहने लगे ये कैसा अल्लाह है,
یہ کیسا اللہ ہے اتنی چھوٹی چھوٹی مثال دیتا ہے؟ تو اللہ نے فرمایا وہ تیری وجہ سے دیتا ہے. اللہ اگر اپنی شان کے مطابق کلام کرے تو تیرا باپ بھی سمجھ نہیں پائے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. کیوں؟ کیونکہ اللہ جب کلام کرتا ہے تو کہتا ہے الف لام میم. سبحان اللہ، سبحان بتاؤ اللہ. کیا سمجھے؟ ارے جب وہ الف لام میم والا کلام کرتا ہے تو جبریل بھی سمجھ نہیں پاتے، بے شک. تو کیسے سمجھ سکتا ہے؟ تو اس کا کلام الف لام میم ہے، تو سمجھ نہیں پائے گا. تو اب جو کلام جس کے لیے اتر رہا ہے وہی سمجھ نہیں پائے تو پھر کلام کا فائدہ کیا ہوگا؟ تو اللہ نے کہا وہ تیرے سمجھانے کے لیے مچھر مکھی اور مکڑی کے جالے کی بات کرتا ہوں، لیکن جب محبوب سے بات ہوتی ہے تو کہتا ہوں الف لام میم. یعنی تجھے سمجھانے کے لیے تیرے دماغ والی بات کرتا ہوں، اور محبوب کو جب بات کرتا ہوں تو ان کے شان کے مطابق بات. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ اللہ کی شان. تو دنیا کی مثال دے کے سمجھانا سنت ہے. تو عرض یہ کر رہا تھا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا. جبہ لے کر کے سیدنا مولا کائنات اور سیدنا فاروق اعظم حضرت اویس قرنی کے پاس پہنچے. اپنے مرشد غوث پاک کی شان دل لگا کے سنو، ان کے دامن میں بند جاؤ، ان سے رشتہ مضبوط کر لو، اپنی اولاد کو ان سے منسوب کر دو. اللہ اکبر، کیا شان ہے میرے مرشد کی. حضرت اویس قرنی کے پاس مولا کائنات سیدنا فاروق اعظم دونوں پہنچے اور کہا اویس، اللہ کے رسول نے تجھے سلام کہا ہے اور یہ جبہ تجھے تحفے میں دیا ہے کہ تو پہن کر کے امت کے لیے دعا کر. تو سیدنا اویس قرنی نے کہا اے امیر المومنین فاروق اعظم، حضور نے میرا نام لے کر سلام کہا، حضور کی زبان پہ میرا نام آیا. کہا ہاں تیرا نام آیا حضور کی زبان پہ. تو حضرت اویس قرنی جھوم گئے، سبحان اللہ. میرے یار نے میرا نام لیا، میرے محبوب نے میرا نام لیا. پھر کہا جب میرا نام آیا تھا زبان پہ تو کیفیت کیا تھی؟ کیسی کیفیت تھی بتاؤ نا. تو فاروق اعظم نے کہا اتنی محبت ہے تو ملنے کیوں نہیں آیا؟ ملنے آتا. عرض کی حضرت آپ نے تو ملے ہیں نا، یہ بتائیں کہ حضور کی بویں ملی ہوئی تھی کہ الگ الگ تھی؟ سبحان اللہ. آپ نے تو دیکھا نا حضور کو، مجھے بتائیں. فاروق اعظم رونے لگے، آنکھ میں آنسو آ گئے. فرمایا یہی تو بات ہے، میں تو نظر کے ڈر سے دیکھا نہ آنکھ بھر کے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. ارے خوشی میں دیکھا، غم میں دیکھا، جنگ میں دیکھا، امن میں دیکھا، گھر میں دیکھا، مسجد میں دیکھا، منبر پہ دیکھا، محراب میں دیکھا، نماز میں دیکھا، غیر نماز میں دیکھا، مینا کے میدان میں دیکھا، عرفات کے میدان میں دیکھا، وادی مزدلفہ میں دیکھا، مشعر حرام پہ دیکھا، ہر جگہ دیکھا. لیکن جب دیکھتا تھا شوق سے دیکھتا تھا. فاروق اعظم کے فرمان کا مفہوم اپنے ذوق کے مطابق عرض کروں. جب دیکھتا تھا ذوق کے مطابق، شوق کے مطابق نگاہیں اٹھتی تھی. باری تعالیٰ کی تجلیات کے ایسے پہرے لگے ہوتے تھے کہ ادب کی وجہ سے جھک جاتی تھی. اویس میں آج تجھے نہیں بتا سکتا کہ میرے محبوب کی بھویں ملی ہوئی تھی یا الگ الگ تھی. کہا حضور مجھ سے پوچھے میں بتا دوں گا، اس لیے کہ اللہ اس محبوب نے مجھے اپنا آپ دکھایا ہے. میں بتا سکتا ہوں کہ جب ان کو کوئی دور سے دیکھتا تھا تو بھویں الگ الگ نظر آتی تھی، اور جب قریب سے دیکھتا تھا تو دونوں ملی ہوئی نظر آتی تھی. ان کی زلفیں نہیں، رحمت کی گھٹا چھائی ہے، ان کے ابرو نہیں، دو قبلوں کی یکجائی ہے. سبحان اللہ. قریب سے دیکھنے پہ ملی ہوئی نظر آتی تھی. فاروق اعظم نے کہا مولا کائنات کا یہ جبہ لو اور امت کے لیے دعا کرو. حضرت اویس قرنی نے جبہ رکھ دیا اور رکھنے کے بعد سر سجدے میں رکھا. اللہ تیرے محبوب کی امت کو انہی کے صدقے بخش دے، اللہ تیرے محبوب کی امت کو انہی کے صدقے بخش دے. حضور کافی ہے امت کی بخشش کے لیے، لیکن حضور نے ولیوں کی عظمت بتانے کے لیے ولیوں تک بھیجا. حضرت اویس قرنی جبہ رکھ کر سر سجدے میں رکھ کے دعا کرے، اللہ میرے آقا کا واسطہ ان کی امت کو بخش دے. اللہ نے فرمایا اویس میں نے اپنے محبوب کی آدھی امت کو تیری دعا پہ بخش دیا. اویس میں نے تیری وجہ سے، تیری دعا سے اپنے محبوب کی آدھی امت کو بخش دیا. حضرت اویس نے عرض کی مولا جب آدھی بخش دی ہے تو آدھی کو اور بخش دے، آدھی کو اور بخش دے. جواب آیا اویس آدھی تیری دعا سے بخشا ہے اور آدھی کو عبد القادر جیلانی کی شفاعت سے بخشوں گا. آدھی کو عبد القادر جیلانی کی شفاعت سے بخشوں گا، وہ شفاعت کرے گا تو بخشوں گا. اویس قرنی نے جب پہلی مرتبہ میرے اور آپ کے مرشد ہم قادریوں کی پیر غوث الاعظم دستگیر کا نام سنا تو کہنے لگی اللہ یہ عبد القادر کون ہے؟
میں اس کو جا کر اس سے ملنا چاہتا ہوں کہ تو اس کی شفاعت سے بخشے گا, اس کا ذکر تو خود کر رہا ہے, میں ملنا چاہتا ہوں. وہ کہاں ہے مولا اس وقت؟ اللہ فرماتا ہے مقعد صدق عند ملک مقتدر کے جلووں کے اندر وہ موجود ہے. اللہ اکبر. وہ دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا کے جلووں میں گم ہے, اس وقت وہ اس منزل پر ہے, یعنی اس جلووں کے اندر گم ہے وہ. اللہ اکبر. تو اللہ نے فرمایا اویس وہ جو میرا عبد القادر ہے نا, وہ میرے محبوب کی اولاد میں سے ہے, وہ میرا بھی محبوب ہے, میرے محبوب کا بھی محبوب ہے, اور وہ قیامت تک میرے بندوں کے لیے حجت ہے, دلیل ہے, میرے بندوں کے لیے دلیل ہے. اور اس کا مرتبہ یہ ہے کہ وہ جب آئے گا تو وہ ارشاد فرمائے گا کہ میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے, میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. حضرت اویس قرنی نے کہا پھر کیا ہوگا؟ تو کہا جتنے ولی اولین اور آخرین ہیں اس کے آگے اپنی گردن کو جھکا دیں گے اور کہیں گے کہ ہماری گردن پر. تو حضرت اویس قرنی نے کہا مولا وہ جب کہے گا کہ میرا قدم سب ولیوں کی گردن پر ہے, وہ جب کہے گا جب لوگ گردن جھکائیں گے اس کے قدم کے آگے اویس قرنی ابھی سے اپنی گردن سبحان اللہ سبحان اویس اللہ. قرنی ابھی سے اپنی گردن جھکا رہا ہے. تو جس کے قدم کے آگے اویس قرنی جیسوں نے اپنی گردن جھکائی ہے اسی کو غوث الاعظم دستگیر کہتے ہیں. اور میرے امام کہتے ہیں سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوار